आला हजरत के सामने को उस्ताद क्या करते हैं, बोलते हैं अरे यहाँ पे एक मौलाना, चल भाई तेरे को इतनी ही समझ थी कि तूने इतना ही समझा कि वो एक मौलाना, तेरे पास में इतनी ही अकल थी, तेरे पास में इतना ही इल्म था कि वो एक मौलाना है। हमारे पास में अल्लाह ने इनके वसीले से, इस घराने के वसीले से इतना इल्म दिया कि हमने खाली मौलाना ही नहीं एक परी जान लिया। जोर से बोलो यार, तुम्हारी तादाद कम नहीं है, तुम्हारे बीच में अल्लाह के फरिश्ते भी मौजूद हैं, अल्लाह के फरिश्ते भी मौजूद हैं। और आका हुसैन के रोजे की भी ज़ियारत कर रहे हैं, बहुत बड़ी बात है। यहाँ पर बैठे हैं और तुम ये मत समझो कि यहाँ पर हम ही हैं और फरिश्ते ही हैं, नहीं, बल्कि यहाँ पर एक आले रसूल भी। और अल्हम्दुलिल्लाह हम सुन्नियों का अकीदा ये है कि जहाँ पुकारेंगे हम या हुसैन, आका हुसैन हाजिर, आका हुसैन हाजिर। तो गरीब नवाज ने दीन फहराया, उन्होंने इस्लाम को बचाया। अब तुम देखो कि मुकाबला इमाम हुसैन का और यजीद का था, नहीं, मुकाबले को जानते हैं ना, टकरार जो होते दोनों तरफ से, मुकाबला किसका था? आका हुसैन का था यजीद से। आका हुसैन का और यजीद का नहीं था, बल्कि मुकाबला किस चीज का था? मुकाबला सही का और गलत का था, और कोई नहीं था। कि सही क्या है? मुकाबला इमाम हुसैन और यजीद का नहीं था, मुकाबला सच और झूठ का था। वो झूठ बोलता था, वो गलत रास्ते पर चलता था यजीद। मुकाबला फिर हम कहेंगे कि इमाम हुसैन और यजीद से हुआ, मुकाबला किसका था? मुकाबला जो था ना, वो एक जन्नती था और एक जहन्नमी था। दूसरी बात, आले रसूल की ताज़ीम कहाँ तक लो बाती, कहाँ तक हमें आले रसूल की ताज़ीम करनी, जब तक कि वो हद कुफ्र तक ना पहुंच जाए तब तक हमें उसकी ताज़ीम वाजिब है। वाजिब जानते हो किसको कहते हैं? वाजिब नमाज पढ़ते हो ईशा की 3 बजे तक पढ़ते हो, छोड़ोगे तो गुनाहगार रहोगे, वाजिब है। 3 बजे तक जो है ना ईशा में, क्या है वो? वाजिब है। अगर गलत बोल रहा हूँ तो इस्लाह करना, वाजिब है, छोड़ोगे तो गुनाहगार। वैसे ही इनकी ताज़ीम वाजिब है, अगर छोड़ दोगे तो गुनाहगार हो, छोड़ दोगे तो गुनाहगार हो जाओगे, गुनाहों में डूबे रहोगे, इसलिए इनकी ताज़ीम वाजिब है। अब समझ लीजिए, यहाँ से आगे बढ़े। अगर आले रसूल कोई भी हो, बच्चा बड़ा हो, नौजवान हो, बुजुर्ग हो, हमें उसकी ताज़ीम करना है। हम अगर उसकी ताज़ीम उसका अदब, उसका अदब, अगर उसका हम अदब नहीं करें, मेरा बाप अगर उसका अदब नहीं करता तो वो गुनाहगार। क्योंकि जो कुछ हमें मिला है, दीन मिला है, कुरान मिला है, शरीयत मिली है, तबीयत मिली है, जो कुछ मिला है इसी खानदान की वजह से मिला है। अगर इनके बाप दादा परदादा ये सिलसिला आका हुसैन तक पहुंच जाता है और आका हुसैन से मुलाकात हजरत फातिमा ज़हरा और इनसे चले तो हम बदे फजला अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम पर पहुंच जाता। अगर हमने इनको छोड़ दिया, अब यहाँ से यूं समझ लीजिए कि इस ज़ीनत को तोड़ दिया जाए तो फिर छत पे कैसे चढ़ोगे? चढ़ जाओगे? हमने ज़ीना अगर तोड़ दिया तो ऊपर छत पे चढ़ जाओगे? नहीं चढ़ोगे। क्यों? क्योंकि जो चढ़ने का जो चीज थी
ہم نے اس کو چھوڑ دیا. یہ سلم مکان ہے, یہاں سے سیدھے ڈائریکٹ تم اوپر کو چڑھ سکتے ہو؟ نہیں چڑھ سکتے. کیوں نہیں چڑھ سکتے؟ کیونکہ یہاں پر زینہ نہیں ہے, کوئی راستہ نہیں ہے. جب وہ راستہ نہیں ہوتا تو ویسے ہی ہمارے لیے یہ ایک راستہ ہے. ہم نے ان کا دامن پکڑا, انہوں نے پہنچا دیا غریب نواز کے بارگاہ میں. سبحان اللہ. ہم نے ان کا دامن پکڑا, انہوں نے غریب نواز کی بارگاہ میں پہنچا دیا, اور غریب نواز نے موٹ موٹ کا بتا وہ اگر میں لے کر کے چلوں, ایک سال لے کر کے چلوں تو اس کی میں گھومتے ہندوستان میں گھومتے گھومتے کافی ٹائم ہو جائے گا. انہوں نے ہمیں پہنچا دیا غریب نواز کی بارگاہ میں, اور غریب نواز نے پہنچا دیا غوث حضور غوث پاک پیران پیر کی بارگاہ میں, اور حضور غوث پاک نے پہنچا دیا آقا حسین کی بارگاہ میں, اور آقا حسین نے پہنچا دیا اپنے بابا علی کی بارگاہ میں. اور حضرت مولا علی مشکل کشا نے پہنچا دیا اللہ کے نبی کی بارگاہ میں. اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے پہنچا دیا اللہ کی بارگاہ میں. یہ ہمارا سلسلہ. اب ہم نے چھوڑ دیا, زنا توڑ دیا, ان کو چھوڑ دیا, زنا چھوڑ دیا, توڑ دیا. اب یہاں پہ کھڑے ہوئے جسمیں لگاؤ کے دماغ توڑاؤ تو چڑھوں تو چڑھوں کیسے؟ چڑھوں تو چڑھوں کیسے؟ پتہ یہ لگے گا کہ دماغ دوڑاتے دوڑاتے تھک جاؤ گے, مائنڈ بھول جائے گا, پاگل ہو جاؤ گے. سامنے والا دیکھے گا, بولنے لگے گا کہ کوئی پاگل کھڑا ہے. بچے آئیں گے, دیکھے گا کہ کوئی پاگل کھڑا ہے, کوئی دیوانہ کھڑا ہے. کنکر اٹھائیں گے ماریں گے, کنکر اٹھائیں گے ماریں گے. کوئی پاگل ہے, کوئی دیوانہ ہے, کوئی مستانہ, پاگل کھڑا ہے. کھڑا ہی ہے, جانے کا نام ہی نہیں لیتا. وہ تو سوچ رہا نا کہ اس کے اوپر چھت کے اوپر کو کیسے چڑھے. پتہ یہ لگا کہ جہاں کا تھا وہاں کے وہاں رہ گیا, آگے کو چڑھنے کا راستہ ہی نہیں ہے. اگر ہمیں آقا حسین کو راضی کرنا ہے, غریب نواز کو راضی کرنا ہے, غوث سمنہ کو راضی کرنا ہے, خواجہ قطب الدین کو راضی کرنا ہے, صابر پاک مخدوم علاء الدین کلیری کو راضی رکھنا ہے, خواجہ عثمان ہارونی کو راضی کرنا ہے, خواجہ قطب الدین کو, بختیار کاکی کو, حضرت نظام الدین اولیاء کو اگر ہمیں راضی کرنا ہے تو پہلے انہیں راضی کرنا ہوگا. اب سمجھ لیجئے, اگر یہ راضی تو غریب نواز راضی, اور غریب نواز راضی تو غوث پاک راضی, اور غوث پاک راضی ہو جائے تو الحمدللہ آقا حسین راضی ہو جائیں گے. اور جب آقا حسین راضی ہو جائیں گے تو مولا علی راضی ہو جائیں گے, اور جب مولا علی راضی ہو جائیں گے اللہ کے نبی راضی ہو جائیں گے, اور جب اللہ کے نبی راضی ہو جائیں گے ہم گناہگاروں سے تو اللہ راضی ہو جائے گا. ہم نے ان کو ناراض کر دیا تو ایسے ہی اس کو اتار دیا جائے, ایسے ہی اتار دیا جائے. ان کو ناراض کر دیا غریب نواز ناراض, ان کو ناراض کر دیا غوث پاک ناراض, ان کو ناراض کر دیا آقا حسین ناراض, ان کو ناراض کر دیا تو مولا علی ناراض, مولا ان کو ناراض کر دیا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ناراض. اور اگر ہم نے ان کو بھی ناراض کر دیا, ان کو ناراض کر دیا تو اللہ ناراض. اور جب اللہ یہ ناراض ہو جائے تو پھر انسان کا ٹھکانہ دنیا میں بھی نہیں ہے اور آخرت میں بھی نہیں ہے. نہ اس کا ٹھکانہ دنیا کے اندر ہے, نہ اس کا ٹھکانہ آخرت کے اندر موجود ہے. یہ راضی ہیں تو سب راضی ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ مالک و مولا پاک پہ نیاز پاک پروردگار عالم, یعنی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم بیٹھے ہوئے ہیں, تشریف فرما ہے, صحابہ اکرام کا مجمع لگا ہوا ہے, تمام صحابہ بیٹھے ہوئے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, اے مالک و مولا پاک بے نیاز پاک پروردگار عالم, میں حسین سے راضی ہوں, میں حسین سے خوش ہوں, اور میں اس سے بھی خوش ہوں جو حسین سے خوش ہے, جو حسین کی رضا چاہتا ہے. میں اس سے بھی خوش ہوں
جس یعنی کہ جو حسین سے خوش ہے، جو حسین سے محبت کرتا ہے، میں اس سے بھی محبت کرتا ہوں، میں حسین سے بھی محبت کرتا ہوں، اور جو حسین سے محبت کرتا ہے میں اس سے بھی محبت کرتا ہوں، اور جو اس سے محبت کرتا ہے میں اس سے بھی محبت کرتا ہوں۔ اے مولا، جو ان سے راضی ہے تو ان سے راضی ہو جا، جو ان سے محبت کرتا ہے تو ان سے محبت کر۔ سبحان اللہ۔ ایک صحابی رسول کھڑے ہو گئے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ ایک بچہ ہے، یہ ایک بچہ ہے، 13-14 سال کی اس بچے کی عمر ہوگی، یا رسول اللہ اس کی ایک خامی ہے، اس کی ایک غلطی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اس کی خامی کیا ہے، اس کی غلطی کیا ہے؟ تو صحابی نے عرض کی، یا رسول اللہ اس کی غلطی یہ ہے جب آقا حسین چلتے ہیں، آقا حسین چھوٹے تھے، بچہ بڑا تھا، جب آقا حسین چلتے ہیں تو یہ آقا حسین کے پیچھے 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 چلا جاتا ہے، جہاں جہاں آقا حسین قدم رکھتے ہیں اس جگہ کی کھاد کو اٹھا لیتا ہے، کبھی آنکھوں سے لگاتا ہے، کبھی چومتا ہے، کبھی بدن سے ملتا ہے، کبھی اپنے سر کے اندر اس کھاد کو رکھتا ہے، اس کی یہ خامی ہے۔ لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم اٹھ جاتے ہیں، آغوش کو پھیلا لیتے ہیں، باہوں کو پھیلا دیا، ہاتھوں کو پھیلا دیتے ہیں۔ اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا، اے بچے اب تو دیر نہ کر، بلکہ اٹھ جا اور محمد کے گلے سے لے جا۔ کیا بچے اٹھ اور میرے گلے سے لے جا، میری بات نہ جا۔ میرے پیارے اسلامی بھائی، یہ تو نہ ماننے والے بہت ہیں، کسی نے کیا خوب کہا ہے، نانا نے ان کو یہ پیغام سنایا ہے، نانا نے ان کو یہ پیغام سنایا ہے، جنتی جوانوں کا سردار بنایا ہے، رب نے جس کی قربانی کو قبول فرمایا ہے، اور حسین نے بھی نیزے پہ چڑھ کر قرآن سنایا، حسین نے بھی نیزے پہ چڑھ کر قرآن سنایا ہے، ملے گی جنت پیے گا کوثر، سبحان اللہ، ملے گی جنت پیے گا کوثر، قبر میں اس کو سکون ہوگا، نبی محبت کریں گے اس سے جس کے دل میں بول دو یار، بے جھجک ہو، شرمانا چھوڑو، شرم کس بات کی ہے بھائی؟ ہم کس کی تعریف و توصیف بیان کر رہے ہیں؟ میں اپنے گھر والوں کے لیے تھوڑی بول رہا ہوں، میں تو ان کے خاندان کے تعلق سے بول رہا ہوں، میں تو ان کے تعلق سے بتلا رہا ہوں جن کے صدقے میں رب نے ہمیں اسلام دیا ہے۔ ملے گی جنت پیے گا کوثر، قبر میں اس کو سکون ہوگا، نبی محبت کریں گے اس سے جس کے دل میں حسین ہوگا، ہر دور میں رہے گی حکومت حسین کی، ہر شخص کو پڑے گی ضرورت حسین کی۔ اب مومنوں جانو، قید لگا کس کے لیے؟ مومنوں کے لیے۔ کیا کہہ دیا شاعر نے؟ مومنوں، اب مومنوں، اب مومنوں جان لو وہی جنت میں جائے گا۔ کون؟ اب مومنوں جان لو وہی جنت میں جائے گا جس کو ملے گی اجازت، جس کو ملے گی اجازت حسین کی۔ تو میرے پیارے اسلامی بھائیوں، ہم عید تلاش کرتے ہیں، ادھر ادھر بھاگتے ہیں، ادھر ادھر دوڑتے ہیں، جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر کوئی اہل رسول ہے تو اسی کے دامن سے وابستہ ہو۔ سبحان اللہ۔ اب یہ تم نے دیکھا تو 4 دن پہلے سید اشرف میاں تشریف لائے تھے، الحمدللہ کیا ہی نورانی چہرہ تھا، کیا ہی چمکتا ہوا چہرہ تھا، کیا ہی چاند سے زیادہ روشن، چاند کے اندر ان کا چہرہ کتنا صاف تھا۔ یہ بھی ایک آل رسول کی ایک شان ہے، آل رسول کی ایک پہچان ہے، اور آل رسول وہ ہے جس نے پتھر کھائے ہیں، جس نے جو کانٹوں پر سویا ہے، جو کانٹوں پر چلا ہے، اس نے صبر کیا ہے۔ کانٹوں پر چلنے والے کا نام آل رسول ہے، کھا کھا کر کے گالی دینے والوں کو دعائیں دینے کا کام آل رسول۔
अरे रसूल की पहचान है। पत्थर, जिसने पत्थर खाए हैं, लोगों के तरफ को मुस्कुराता रहा है। जिसने गाली खाई है, गाली खा खा करके लोगों को दुआएं देता रहा है। ये पता चलता है, ये पहचान मिल जाती है। आले रसूल की एक शान है, आले रसूल की एक पहचान है, और हम सुन्नियों की एक शान है। हम सुन्नियों की एक मेरे प्यारे इस्लामी तकलीफ का तो नहीं, लेकिन जितना मैं सफर करता मैंने वक्त ले लिया तो हो सकता है तकलीफ तो नहीं हो। मैं माफी चाहता हूँ कि आपके साथ काम कर लिया तो मेरे प्यारे इस्लामी भाई, सिर्फ यही चीज़ मैं आपको बतला देना चाहता था। और दूसरी बात यह है कि हमें इनका दामन पकड़ना है। ये नमाज पढ़ते हैं, हमें भी नमाज पढ़ना है। ये रोज़े रखते हैं, हमें भी रोज़ा रखना है। ये सब्र करते हैं, पत्थर खाते हैं, गालियाँ खाते हैं, फिर भी सब्र करते हैं, हमें भी सब्र करना है। हमें सबक जो है इनसे हासिल करना है। हमें सबक इनसे हासिल करना है। ये कौन है? आले रसूल हैं। और आले रसूल हमारे लिए एक रहनुमाई, एक सीधा रास्ता बतलाने के लिए और एक हिदायत का रास्ता दिखाने के लिए हमारे बीच में एक आले रसूल है। ये हमारी खुशनसीबी की बात है। अल्लाह तबारक की बात में दुआ है कि हमारे बोलने में, ये सुनने में अगर कोई गलती हो गई हो, रब तबारक तआला आका हुसैन के सदक़े में, अपने हबीब के सदक़े में माफ़ फरमाए। आमीन बिजाह। एक मरतबा करने तैयार कर लीजिए। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन रसूलुल्लाह। ज़्यादा वक्त मिल जाते हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। एक मरतबा जो मिलकर दुरूद पाक पढ़े कौम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सरकार इमाम हुसैन के मनक़बत के एक मतला और दो शेर समाप्त करें, काफ़ी हो चुका है और फातिहा खानी वगैरह भी बाकी है। और एक मरतबा और जो उनका दुरूद पाक पढ़े अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला रसूलिना नबी का राज दुलारा, नबी का राज दुलारा, हुसैन बोलेगा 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 हमारे हक में हमारा हुसैन बोलेगा हमारे हक में हमारा हुसैन बोलेगा हमारे हक में हमारा। और ये शेर बतौर खास समाप्त करें। जब सरकार इमाम हुसैन को शहीद किया, जब काफिला रवाना हुआ तो लोगों ने देखा कि सरकार इमाम हुसैन अलम जो सरे मुबारक है तो उससे कुरान की तिलावत है कि यज़ीदियों को पता ही
के नेज़े पर यज़ीदियों को पता ही नहीं कि नेज़े पर खामोश हो ये दोबारा हुसैन बोलेगा, खामोश हो ये दोबारा हुसैन बोलेगा, हमारे हक में हमारा हुसैन बोलेगा। और खुदा के हुक्म की पाबंद है ज़बान उसकी, खुदा के हुक्म की पाबंद है ज़बान उसकी, मिलेगा जब भी इशारा हुसैन बोलेगा, मिलेगा जब भी इशारा हुसैन बोलेगा, हमारे हक में हमारा हुसैन बोलेगा। गिलास क्या पानी का मुस्तफा जाने रहमत तेरा को सलाम, मुस्तफा जाने रहमत तेरा को सलाम, शम्अ बज़ में भी ताया तेरा को सलाम, शम्अ बज़ में हिदायत, शहरियों में इलम ताजदार आलम, शहरियों में इलम ताजदार आलम, नौबहारे तेरा को सलाम, नौबहारे अब जिनकी माँ फातिमा और नाना रसूल, और मरहबा मरहबा मोहे आले रसूल, और कितनी पाकी समी है उनके कदम
کیا بتاؤں ہے کیا میرے خواجہ پیا ہے نبی میرے خواجہ پیا رب نے ایسا دیا مرتبہ ہند کے بادشاہ پیارے خواجہ پیا ان کی شاہی حکومت تیرا ہو سلام ان کی شاہی حکومت تیرا ہو سلام مجھ سے کتنا کہ قدسی کہے رضا مجھ سے کتنا کہ قدسی کہے رضا مصطفیٰ جانے رحمت تیرا ہو سلام شمع بز میں ہدایت تیرا ہو سلام والصلاة والسلام عليك يا زينة عرش الله جناب محمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما قال محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل محمد صاحب التاج والمعراج والبروج والألمداء البلاء والوباء والكحش والمرض والعلم اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم جسمه مقدس معطر مطهر منور في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى صدر الأولى نور الهدى كهف الورى مصباح الظلم جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم والله واسمه وجبريل عليه السلام وخاتم والبراق مركب والمعراج سفر وسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوب والمطلوب مقصود والمقصود موجود سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المؤمنين
أنيس الغاربين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد مشتاق شمس العارفين سراج الصادقين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا إلى الله في الدارين صاحب القاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين مولانا ومستقلين بالقاسم محمد بن عبد الله نورا من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما ألا إنه يوم لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ने सलात सलाम पेश कर दिया को पढ़ा गया जो ये पास पढ़ा गया कि निकल का नाम से पेश कर के पानी में पेश करने जाने जाने को माफ और माफ को बारगाह में फरमा इन सब का सवाब को पहले अपने नामदार में भी करते हैं सवाब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताबीन तो ताबीन में से की जा रहा है माफ में से जितनी को रखवा के उनका सारा सौदा करबला सौदा पर सौदा मान जी अपने फिर कुछ में साथ है जो मैदान करबला में वक्त में लिए को सरकारी नाम पर नाम खानदान लोगों की लोगों का बड़ा सबकी बारगाह में सिलसिला आलिया पार्टिया क्या नसलिया सरवतिया सिलसिला के लोगों ने शुमार से के दिनों प्रतिदिन करने को जो करता है जो तरफा दिवास में 11 को ना दुआ नदी के मुनीम को मिला के मुस्लिम को समाज में बड़ा गया तो इनके गए तो मोहम्मद फैमिला भी के हम तमाम तर लोगों की मरहूमी पर इनको इसका सवाब पहुँचा मौला हम तमाम तर लोगों पर तेरे पास का फैसला जारी तमाम तर लोगों की जाए तमन्नाओं को पूरी अता साहिब खान ने जिस मौके पर स्कूल में बात पानी का एहतमाम किया और एहतमाम के बजाय को पूरा था जो दिल्ली ने क्या तमन्ना उसको पूरी था आज तो व्यवस्था तालीम को तुम सरकार इस गवर्नमेंट अपना पास को करम था सरकारी मामले पाक की मोहब्बत में फिर सजाते मौला को इसका बेहतरीन नजर आता मौला कहीं जो पक्की उम्मीद से मौला को नेक पाता है देख वाले बच्चा आता फरमा मौला ने नजर से सरफराज फरमा मौला करीम इस घर को बखा कर जो करम था हम तमाम तर लोगों के जान माल इज्जत आबरू ईमान की हिफाजत फरमा मौला करीम हम तमाम तर लोगों पर अपना पाक कर जो करम था फरमा तमाम तर लोगों की मरहूमी को मफरत फरमा जो बीमार है शिफा कामिल व आजिल अता फरमा जो मखरूज है मरद फिकर को अता फरमा जो जाने में जिससे जो भी पता है उसका क्या हो गई मौला की माफ अता फरमा सरकार इमाम आली मकाम का फैलान हम सब पर जारी और सारी था उनके नक्शे कदम पे चलने की तौफीक अता फरमा महफिल पाक मजलिस पाक का फैलान हम सब पे जारी और सारी अता फरमा मौला करीम हम तमाम सब लोगों पर अपना खास कर करम अता फरमा आलम इस्लाम का बोलबाला फरमा सलमान भाई जहाँ के भी परेशानी को दूर अता फरमा मौला करीम हम तमाम तर लोगों पर अपना खास कर करम अता फरमा जाने को भी पता है उसका क्या हो गई मौला करीम अपने नबी के सबके माफ अता फरमा मौला करीम हमारे कारोबार में तरक्की अता फरमा हमारे घरों में खुशहाली अता फरमा हमारे घरों में खुशहाली अता फरमा मौला करीम तमाम तर बलाओं से दरगुजर फरमा तमाम तर बलाओं को दरगुजर फरमा आने वाली नागाहियों को बलाओं को दूर अता फरमा हम सबको सेहत और सलामती वाली ज़िंदगी अता फरमा सेहत और तंदुरुस्ती अता फरमा जान माल इज्जत आबरू की हिफाजत अता फरमा मौला करीम जिन जिन लोगों ने भी दुआ करने के लिए कहा मौला करीम सबके लिए जायज़ तमन्ना पूरी अता फरमा
बनाइए फोन बनाइए हाँ तो लो फाड़ दो ये देखिए भाई बेटा बढ़िया बड़ा बड़ा थोड़ा सा